بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله عز وجل قسمت الصلاة بيني وبين عبدي شطرين فنصفها لي ونصفها لعبدي ولعبدي ما سأل. قال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأوا يقول العبد الحمد لله رب العالمين فيقول الله عز وجل حمدني عبدي ولعبدي ما سأل فيقول الرحمن الرحيم فيقول أثنى علي عبدي ولعبدي ما سأل يقول مالك يوم الدين فيقول الله مجدني عبدي فهذا لي وهذه الآية بيني وبين عبدي نصفين. يقول العبد إياك نعبد وإياك نستعين يعني فهذه بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. وآخر السورة لعبدي يقول العبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فهذا لعبدي ولأبدي ما سأل. درود شريف پڑھئے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث ولا تكلني الى نفسي طرفة عين ولا اقل من ذلك. اللهم برحمتك اصلح لي شاني كله یا رب زدنی علما. دوستو آپ کے سامنے ایک تلاوت کی گئی ہے حدیث قدسی جس کا تعلق ہے سورہ فاتحہ سے. قرآن کریم میں اللہ پاک نے ترتیب کے اعتبار سے سب سے پہلے سورہ فاتحہ کو رکھا ہے. سورہ فاتحہ کے سلسلے میں حدیث ہی میں سنا دیتا ہوں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ما انزل اللہ عز وجل فی التوراۃ ولا فی الانجیل مثل ام القرآن وهي السبع المثانی وهي مقسومۃ بینی وبین عبدی ولعبدی ما سأل. سورہ فاتحہ جیسی سورت عظیم برکت والی اللہ تعالیٰ نے نہ تو تورات میں نازل کی اور نہ انجیل میں، اور خود قرآن کریم کے اندر بھی ایسی زبردست سورت نہیں ہے. اس سورت کا نام سورہ فاتحہ بھی ہے، اس سورت کا نام ام القرآن بھی ہے، ام الکتاب بھی ہے، اور اس سورت کو سبع المثانی بھی کہتے ہیں. اس کا نام حدیث میں سورۃ الشفا بھی آیا ہے، سورہ الشفا. فاتحہ اس کو اس لیے کہتے ہیں کہ فتحن کا ترجمہ ہے کھول دینا، تو انسان کی ہدایت کے لیے یہ سورت سب سے پہلے ہدایت کا دروازہ کھولتی ہے. قرآن کریم کی تلاوت سے پہلے ہم آپ پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ پاک کا دو نام استعمال ہوتا ہے اس میں، ایک الرحمن اور ایک دوسرا الرحیم. الرحمن کا تعلق ہے رحمت عام سے، جو دنیا میں پوری کائنات عالم میں جتنی انسانیت ہے، خواہ اس کا تعلق اہل ایمان سے ہو اہل کفر سے ہو، کسی بھی دین کسی بھی دھرم کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو، اللہ اس کے لیے الرحمن ہے. اس نام کی برکت سے ہر کائنات عالم کی مخلوق کو اللہ پاک
سب کچھ عطا کرتے ہیں اس دنیا کے اندر. اور اللہ پاک کا ایک دوسرا نام ہے الرحیم, اللہ پاک کا دوسرا نام ہے ایک الرحیم. رحیم کی رحمت کا جو تعلق ہے وہ خاص ہے. اللہ پاک قیامت کے دن اس نام کی برکت سے صرف اہل ایمان کو اپنی نعمت نوازیں گے. کس نام کی برکت سے؟ الرحیم کی برکت سے. ماشاءاللہ آپ لوگ پڑھے لکھے ہوشیار لوگ ہیں. سورہ یاسین میں اللہ نے کہا ہے سلام قولم مر رب الرحیم, تم کو تمہارے رب کی طرف سے سلام ہو جو رب رحیم ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ رحمان کی رحمت عام ہے, اس کے لیے ایمان غیر ایمان کوئی شرط نہیں ہے. لیکن آخرت میں اللہ کی صفت سے محظوظ ہونے کے لیے یا جس نام کی وجہ سے یہ لطف اندوز ہوگا وہ اللہ کا نام الرحیم ہے. اب آئیے سورہ فاتحہ کی طرف. اللہ پاک کی رحمت کا تقاضا ایک یہ ہوا, ایک بات یہ بنیادی سمجھ لیجئے کہ ہم سبھی لوگ آدم علیہ السلام سے لے کر کے اس دنیا میں جتنے لوگ ہیں ایمان والے, ایمان والوں میں جو اونچے درجے کے ہیں کاملین ہیں, صالحین ہیں, صدیقین ہیں, شہداء ہیں, ان سے اوپر انبیاء علیہ السلام کی فہرست ہے. اللہ پاک جل مجدہ اللہ پاک اللہ پاک ہیں. ہر آدمی کلام گفتگو اپنے معیار پر کرتا ہے. معیار سمجھتے ہیں؟ اپنی حیثیت کے اعتبار سے کلام کرتا ہے. ہم سب ٹھہرے مخلوق اور اللہ پاک ہے خالق. اللہ پاک اپنی عظمت شان, اپنی بلندی, اپنی کبریائی کے اعتبار سے معیار پر اگر کلام کریں گے تو انسان اس کو سمجھے. اس کا بھی نمونہ قرآن میں ہے. جیسے اللہ نے کہا الف لام میم, آپ نے کیا سمجھا؟ کچھ نہیں سمجھا. سارے دنیا کے علماء کا اتفاق ہے کہ یہ حروف مقطعات ہیں, یہ ایک راز ہے اللہ کے درمیان اور اس کے نبی پاک محمد الرسول اللہ کے درمیان. اللہ کیا کہنا چاہتے ہیں وہ اللہ نے اپنے نبی کو سکھایا اور بتلایا, لیکن وہ راز ہے, اس کو اللہ کے رسول نے کھولا نہیں ہے. ایسے حروف مقطعات دشوار ہے قرآن میں, ہے نہیں بھی دوستو؟ تو اس یہ ایک نمونہ ہے کہ اللہ نے اپنے معیار پر کلام کیا. تو اللہ پاک اپنے معیار پر اپنی بزرگی, بڑائی, کبریائی, بلندی کے مطابق جب کلام کریں گے تو ہم لوگ ان کے کلام سے مستفید میننگ فائدہ حاصل کرنا, اس کو سمجھ لینا, اللہ کیا کہنا چاہتے ہیں, کیا کرانا چاہتے ہیں, اس کو ہم لوگ سمجھ نہیں سکتے. اب اس کو سمجھنے کے لیے یوں سمجھیے, تو اللہ پاک جل مجدہ نے اپنی شان بزرگی اور بلندی سے نزول کر کے ہمارے انسان کے معیار پر اللہ پاک نے کلام کرنے کی کوشش کی ہے تاکہ انسان اس کو سمجھ لے. اس کو سیم لائک اس کی ایک مثال سمجھیے. ایک آدمی کے گھر میں 2 سال کا بچہ ہے. یہ بچہ جب ابتدا کرتا ہے بولنے کی تو بولنے کو کچھ اور بولتا ہے کچھ. مثال کے طور پر روٹی نہیں بولتا تو کیا بولتا ہے؟ پاپا مجھے لوٹی چاہیے. تے تو نہیں بولتا تو کیا کہتا ہے؟ لو لو لوٹی چاہیے. ٹھیک ہے, تو باپ تو بڑا پڑھا لکھا ہے, ہائی گریجویشن ہے, گریجویٹ کیا ہوا ہے. تو اب وہ بیٹے کو خوش کرنے کے لیے یہ نہیں کہتا ہے کہ بیٹا آپ کو روٹی چاہیے, کہتا ہے بیٹا آپ کو لوٹی چاہیے. تو بیٹا بھی کہتا ہے ہاں پاپا مجھے لوٹی چاہیے. تو باپ اپنے معیار سے نیچے آتا ہے اور بچے کو خوش کرنے کے لیے اسی کی زبان میں اسی لفظ کو دہراتا ہے.
اسی لفظ کو دہراتا ہے کہ ہم لوگ ٹھہرے مخلوق، ہم خالق کے کلام کو کیسے سمجھتے، لیکن اللہ تعالی نے رحم کیا کیونکہ الحمد کے بعد اللہ کے آیا اللہ، الحمد للہ، اس کے بعد کیا آیا رب العالمین، پالنے والا ہے وہ میرا، پھر آیا الرحمن الرحیم. تو اللہ پاک نے ہمارے معیار پر گویا کے گفتگو کی تاکہ اللہ کی مخلوق اللہ کے کلام کو سمجھ کر کے اپنی زبان میں اپنی بات کہہ دے، اور آپ ہی کی ترجمانی کے لیے اللہ نے اپنے معیار سے نیچے نزول کر کے کلام کر دیا. شاید آپ کو کسی نے سنایا ہوگا یا میں نے کبھی سنایا، مجھے یاد تو نہیں آتا کبھی سنایا ہے نہیں سنایا ہے. اللہ کا کلام کیا ہے؟ ایران میں ایک بادشاہ تھا، اس نے سرما پہنا ایک روز، شاعر تو تھا نہیں، تو سرما پہننے کے بعد جو لوگ کبھی کبھی پہنتے ہیں تو آنسو بہ جاتا ہے. تو حاکم نے، بادشاہ نے، اپنے ایرانی نے آنکھ میں سرما لگایا تو آنسو اس کے آنکھ سے ٹپک گئے. تو اچانک اس کی زبان پر ایک شیر آ گیا، دورے ابلک کسے کم دید موجود. دور مطلب موٹی، ابلک چتکبڑا، چتکبڑا سمجھتے ہیں، وائٹ اور کالا، اس کو کیا بولتے ہیں اردو میں، چتکبڑا. تو کہاں دورے ابلک کسے کم دید موجود، دنیا میں چتکبڑا موٹی بہت کم ہوتا ہے. یہ ایک شیر تھا، وہ تو شاعر تھا نہیں، بہت خوش ہو گیا، ارے میں تو شیر بھی کہنے لگا. اس نے تمام ایران کے شعرا کو بلائے اور کہا دیکھو میں نے اچانک ایک مصرع کہا ہے فارسی کا، تم سارے شعرا مل کر کے اس کا دوسرا بند لگا کے شعر کو مکمل کر دو. سارے ایران کے شعرا ایڑی چوٹی تک کوشش کر لی، طاقت لگا دیا، علم تباہ آزمائی کی، لیکن کسی سے اس کا دوسرا بند نہیں لگ سکا. تو ان شعرا نے مشورہ دیا کہ یہ شعر، ہم ہندوستان میں بڑے شعرا ہیں اور وہاں یہ زمانہ حکومت ہے اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ کا، کہ یہ شعر لکھ کے بھیج دیتے ہیں ہندوستان سے، وہاں کا کوئی شاعر اس کا دوسرا مصرع بند لگا کر کے بھیج دے گا. اورنگزیب عالمگیر کے پاس خط آیا، انہوں نے بھی دلی کے ادھر ادھر کے سارے ہندوستانی شاعروں کو جمع کیا، کہا ایران کے شاعر نے ایک شعر بھیجا ہے، تم تمام لوگوں کو اس کا دوسرا مصرع کہہ کے فلاں ڈیٹ تک لے آنا ہے، پھر میں بھیج دوں گا. اب پورے ہندوستان کے شعرا نے کوشش کر لی، ان سے بھی نہ بن پڑا، یہاں تک کہ وہ تاریخ آ گئی اس قصے مختصر کہ یہ واپس جانا ہے خط. تو اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ تہجد کے وقت ٹہل رہے تھے اپنے مکان کے صحن میں اور استغفار پڑھ رہے تھے کہ پوری سلطنت کی ناک کٹ جائے گی کہ ایران کے شیر بادشاہ نے ایک شیر ایک مصرع بھیجا، اس کا کوئی بند دوسرا نہ لگا سکا ہندوستان کے شاعروں میں. اورنگزیب عالمگیر کی ایک بیٹی تھی رحمت اللہ تعالی علیہ، جس کا نام تھا زیب النساء. کیا نام تھا؟ یہ بڑی زاہدہ عابدہ بیٹی ہے اورنگزیب عالمگیر کی، اور بڑی زبردست عالمہ بھی ہے. اب کے دھورے نہ حکام تھے بابا، وہ اس زمانے کے حاکم تھے. اورنگزیب عالمگیر کی سیرت میں لکھا ہے کہ کبھی شاہی خزانے سے ایک نوالہ روٹی نہیں کھایا ہے، پوری ہول لائف شاہی خزانے سے ایک نوالہ روٹی، ایک لقمہ نہیں کھایا. دو کام کرتے تھے، ٹوپی بناتے تھے، یہ بازار میں بکتا تھا، اس سے گھر کا خرچ چلتا تھا، یا قرآن کریم لکھا کرتے تھے اور وہ جو مارکیٹ سے اس کا ہدیہ آتا تھا اس سے گھر چلتا تھا پوری زندگی. اسی لیے انتقال کے وقت وصیت کی تھی کہ میرے بٹوے میں 17 آنہ پیسے رکھے ہوئے ہیں، وہ قرآن کی اجرت سے آئے ہیں، اہل تشیع کے نزدیک اس سے اس کا استعمال مکروہ ہے، اس لیے اس سے میرا کفن نہ خریدا جائے، ٹوپی کا پیسہ 12 آنہ میری فلاں بیوی کے پاس رکھا ہوا ہے، اس سے کفن خریدا جائے اور یہ 17 آنہ صدقہ کر دیا جائے. یہ ہے اورنگزیب عالمگیر کی. خیر، تو بیٹی نے دیکھا کہ بابا پریشان ہے، صحن میں ٹہل رہے ہیں، چہرے کا رنگ بدلا ہوا ہے. تو زیب النساء نے پوچھا ابا کیوں پریشان ہیں آپ؟ تو کہا بیٹی میں چھوڑ، تو
پوری سلطنت میں نہیں حل ہوا تو تجھ سے کیا حل ہوگا؟ پوچھو بتانے میں ابو کیا لگتا ہے؟ پوری کہانی سنا دی. تو کہا میں ابھی بتا دیتی ہوں. بس برجستہ اس نے اس شیر کا بالکل ایک ذکر بند لگا دیا. ایران کے شاعر کا شعر تھا، درے ابلک کسے کم دید موجود، بیٹی نے شعر کہا مگر اشک بتانے سرما آلو، مگر وہ آنکھ کے جس میں سرما پہنا جائے اور اس سے آنسو کے قطرے ٹپکیں تو وہ چتکبڑا موٹی نظر آتا ہے. یہی بات تو ایران کے شاعر کو پیش آ گئی تھی بادشاہ کو. اب یہ شعر لگا دیا، اورنگزیب بھی حیران کہ بیٹی بڑی باکمال نکلی. یہ شعر بھیج دیا گیا ایران. ایران کے بادشاہ نے درباریوں میں پورے شعرا کو بلائے، کہا دیکھ تم لوگ ایسے ہی نمک حرام سب ہو. شاعر تو ہندوستان کا ہے کہ میرے آنکھ سے آنسو نکلا، میں نے شعر کہا درے ابلک کسے کم دید موجود. یہ شاعر کتنا بڑا خدا پرست الہامی شاعر ہے کہ اس نے بند لگایا مگر اشک بتانے، مگر وہ آنکھ کے جس میں سرما لگا دیا جائے اس سے جو آنسو ٹپکتا ہے وہ چتکبڑا موتی ہے، مگر اشک بتانے سرما آلو. ایران کے شاعروں کی تو سب کی پگڑی نیچے اتر گئی. سارے شعرا نے مطالبہ کیا کہ ہندوستان سے اس شاعر کو ایران بلایا جائے، اس کو پارٹی دی جائے، ہم لوگ دیکھیں وہ شاعر کون باکمال ہے. اب آ گیا خط اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ کے پاس. اب پھر پریشان ہے کیسے بھی کیا کروں، بیٹی کو کیسے بھیج دوں بھائی، وہ تو باحجاب لوگ تھے. خیر بیٹی سے کہا کہ یہ پریشانی دوسری اب پہلے سے زیادہ آ گئی. انہوں نے مطالبہ کیا ہے شاعر کو بھیجو. بڑی ہوشیار لڑکی ہے یہ زیب النساء. کیا نام ہے؟ آپ لوگ کیا نام رکھتے ہیں؟ نہ آپ لوگ رکھتے ہیں پروین، تو کیا نام رکھ دیتے ہیں؟ شاہین، تو کیا نام رکھ دیتے ہیں؟ ارم. یہ سب نام نہ رکھا کیجیے، اسلامی نام رکھیے ٹھیک ٹھاک. زیب النساء عورتوں کی زینت، عورتوں کی سچ میں زینت. اس نے بڑا خطرناک شعر کہا. اس نے کہا ابو میں دو شعر کہتی ہوں اسی بہر میں، اور یہ ایران کے شعرا کو بھیج دیجئے، مجھے جانے کی ضرورت نہیں ہے، پورا شعر سنیے پھر میں قرآن پر تعارف کراؤں گا. درے ابلک کسے کم دید موجود، مگر اشک بتانے سرم آلو، در سخن مخفی منم چوں بوئے گل در برگ گل. در سخن، سخن بات، در سخن مخفی منم، ہم اپنی بات میں چھپے ہوئے ہیں، چوں بوئے گل در برگ گل. جس طرح کے پھول کی خوشبو پھول میں چھپی ہوئی ہوتی ہے، اسی طرح میں اپنے کلام میں چھپی ہوئی ہوں. چوں در سخن مخفی منم چوں بوئے گل در برگ گل، ہر کے دیگن میل دارت در سخن بیند مرا. جو مجھے دیکھنا چاہتا ہے وہ مجھے میرے کلام میں دیکھ سکتا ہے، جو مجھے دیکھنا چاہتا ہے میرے کمال کو، میرے حسن کو، میرے علم کو، میری خوبیوں کو، میرے تعلق کو، میرے قلب کی کیفیت کو، وہ میرے کلام میں. تو زیب النساء ایک اورنگزیب کی بیٹی یہ کہہ سکتی ہے کہ مجھے جو دیکھنا چاہے، پڑھنا چاہے، میری قدرت کو جاننا چاہے، میرے کمال کو، وہ میرے کلام میں دیکھو. تو قرآن تو اللہ کا کلام ہے، اللہ کے کلام میں خوشبو نہیں ہے، ہے نا؟ تو بیٹی ایک عورت ہو کے کہہ سکتی ہے کہ جس طرح پھول کے اندر خوشبو موجود ہے، چھپی ہوئی ہے، سونگھنے والا اس کو محسوس کرتا ہے، تو اللہ پاک تو اللہ پاک ہیں، ان کی خوشبو ان کے کلام میں نہیں ہے. ارے بابا وہی خوشبو تھی نا، وہی کبریائی عظمت و جلال تھی نا، جو حضرت عمر جیسا آدمی سورہ طہ کی آیت پر پہنچے اننی انا اللہ کانپ گئے، قرآن ہاتھ سے چھوٹ گیا. بیٹی بہن سے کہا فاطمہ بنت خطاب سے کہ مجھے بھی لے چل محمد کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم، میں تو اسلام لے آؤں گا. اتنی طاقت کے ساتھ کوئی مخلوق کلام نہیں کر سکتا ہے، اننی انا اللہ، میں اللہ ہوں. اتنی جبروتیت کے ساتھ، قدرت و قوت کے ساتھ انسان چیلنج نہیں کر سکتا ہے.
یہ اللہ کا کلام ہے. خیر دوستو, تو بات یہ آ رہی تھی کہ اللہ پاک کو پہچاننے کے لیے جی اللہ کے کلام میں, تو اللہ پاک اگر کلام کریں گے تو ہم تو سمجھنے سے رہے, انبیاء علیہ السلام کو اللہ سمجھائیں گے جی. لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ ان علینا جمعہ وقرآنہ ثم ان علینا بیانہ. یہ نبی کے لیے ہے, ہمارے لیے نہیں ہے. کیا میرے نبی جب قرآن کا نزول ہو رہا ہو تو آپ اپنی زبان کو حرکت مت دیا کیجئے, آپ سنا کیجئے غور سے جو قرآن پڑھا جا رہا ہے. میرا کام ہے ان علینا جمعہ وقرآنہ کہ آپ کے دل میں بھی میں اس کو جاگزی کروں گا اور دل سے لا کے آپ کی زبان پر بھی آپ کو پڑھوا دوں گا. ثم ان علینا بیانہ, پھر اس کلام سے اللہ کی کیا مراد ہے وہ وضاحت بھی ہم آپ کی زبان پر جاری کر دیں گے. یہ میرا کام, یہ کس کا کام ہے؟ اچھا بابا دوستو, ٹائم دیکھتے رہیے گا بابا, کتنا ہو گیا آج؟ میں نے گھڑی نہیں دیکھی تھی, 5 منٹ باقی ہے شاید, ہے نا؟ چلیے, تو دوستو یہ اللہ کا کلام ہے. اللہ کے کلام کو اللہ نے جتنا ہم کو سمجھا دیا یہ بھی اس کا ایک کرم ہے, اس کا فضل ہے, اس کی عنایت ہے کہ اس نے ہمیں کچھ نطق دے دیا, بولنے کی صلاحیت دے دی, کچھ سمجھنے کی صلاحیت دے دی, کچھ سننے کی صلاحیت دے دی. دے دی نہیں دے دی؟ ہمارے ہی درس میں پیچھے گزر چکا ہے حدیث قدسی میں کہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا دیا تھا کہ اے اللہ انی احسس صوتک, میں آپ کو آواز تو محسوس کر رہا ہوں لیکن آپ کو دیکھ نہیں رہا ہوں, آپ کدھر ہیں؟ تو اللہ پاک اپنی قوت کے ساتھ اپنے کلام میں موجود ہے. اور جتنی بھی اسلام میں عبادت ہے, ساری عبادتوں کے وقت ملائکہ کا نزول ہوتا ہے, وہ بھی حدیث گزر چکی, ذکر کیجئے تو فرشتے نازل ہو جائیں گے, ہو جائیں گے نہیں ہو جائیں گے؟ قرآن پڑھیے تو فرشتے نازل ہو جاتے ہیں, وہ قرآن پڑھنے والے پڑھ رہے ہیں وہاں فرشتے نازل ہو گئے. آپ لوگ ذکر کی حدیث کی مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ پر فرشتے آپ کو ڈھانپے ہوئے ہیں. نماز بندہ جب پڑھتا ہے تو اللہ پاک اس کو دیکھتے ہیں. حدیث کے اندر ہے کہ جو جب بندہ نماز پڑھتا ہے تو وہ اللہ سے مناجات کرتا ہے. مناجات مطلب ہے جی. اور قرآن کریم کی تلاوت کے وقت حدیث میں آیا کہ بندہ اللہ سے باتیں کرتا ہے. قرآن کریم کی تلاوت کے وقت بندہ اللہ سے باتیں کرتا ہے. تو سورہ فاتحہ میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنی تعریف خود اپنے ہی زبان سے کر کے ہم کو آداب سکھلایا. ایک بات آج سمجھ لیجئے, پھر اگلا تفصیل انشاءاللہ اگلے ہفتے. دنیا میں ایک اصول ہے, اس اصول کے تحت یہ سورہ فاتحہ اللہ نے عنایت کی. بس یہ بات کر کے دعا کرتے ہیں. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک آدمی حاکم کے پاس خود جاتا ہے. کبھی کیا ہوتا ہے, حاکم کے پاس خود جا کر کے اپنی عرضی پیش کر دیتا ہے. ایک شکل تو یہ ہوتی ہے. دوسری شکل کیا ہوتی ہے کہ حاکم کسی شخص کو بلاتا ہے. کیا کرتا ہے؟ بلاتا ہے. دو شکل. تیسری شکل یہ ہوتی ہے کہ حاکم بلاتا ہے اور بلانے کے بعد خود کہہ دیتا ہے کہ تجھے جو کچھ کہنا ہے آج کہہ لے. یہ 3 شکل ہوئی. بندہ خود چلا جائے, حاکم کے پاس عرضی دے آئے, یا یہ کہ چلا بلانا تو جائے لیکن کچھ کہنے کی اجازت نہ ہو. ایک تقریر ہو گئی, حاکم کا آرڈر ہوا, سب نے سنا, نکل گئے. دوسری شکل یہ ہے کہ حاکم نے بلایا اور بلانے کے بعد اپنے جتنے لوگوں کو بلایا سب سے کہا کہ جو کچھ کہنا ہے کہہ دو, تمہاری عرضی قبول ہوگی. بزرگوں نے لکھا کہ سورہ فاتحہ میں یہ 3ری شکل ہے کہ اللہ پاک خود بلاتے ہیں. اللہ پاک خود نماز کے لیے بلاتے ہیں اور بلانے کے بعد اللہ نے آپ کو کچھ الفاظ بتائے کہ تو ان الفاظ کے ذریعے اللہ کے رحمت کے دروازے کو کھول دے. اور الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم
مالک یوم الدین تک اللہ کے حضور میں عرض کر دے. اس کے بعد جب دروازہ رحمت کا کھل گیا تو اب اللہ پاک خود ہی اجازت دے دیتے ہیں کہ اب رحمت کا دروازہ تیرے لیے کھل گیا ہے, تجھے جو کچھ بھی پیش کرنا ہے, جو کچھ بھی تیرا مطلوب ہے, جو کچھ تو چاہتا ہے, جو تیرے من میں ہے, اپنی خواہش کو تو ظاہر کر دے. سورہ فاتحہ میں علامہ شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ تعالی علیہ نے لکھا ہے کہ یہ تیسری شکل ہے کہ بادشاہ خود ہمیں بلا لیتا ہے, اب بلا لینے کے بعد ہم کو کہتا ہے تو اپنی عرضی دے کے جا, اور پھر بعد میں کیا ہوتا ہے, آمین. کیا مطلب؟ یہ عرضی منظور, اور گواہی کس کی؟ جی فرشتے کی. بھائی جبنا حدیث میں آ گیا کہ جس کی آمین فرشتے کی آمین سے مل گئی اس کی مغفرت ہو گئی. ٹھیک ہے دوستو, بس یہیں تک رہنے دیجئے, بقیہ باتیں اگلے ہفتے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ العظیم, سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. الحمد لله رب العالمين, اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل, فاطر السماوات والأرض, عالم الغيب والشهادة, أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون, اهدني لما اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك, إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم, ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم, وأنت المستعان وعليك البلاغ, ولا حول ولا قوة إلا بك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. رک جائے, آگے چل رہا ہوں, اوپر یاد کرو, توڑ ہی دے گا یاد کر.